अस्सलाम वालेकुम। आप इस वक्त जमील फारूकी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मुल्क के मारूफ माहिर आइन और कानून और साबिक वफाकी वजीर बराए पार्लिमानी उमूर जनाब डॉक्टर बाबर अवान साहब। डॉक्टर साहब, डॉक्टर शहबाज गिल साहब का केस भी देख रहे हैं, तो उनसे इस केस के हवाले से जान लेते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये फरमाइएगा, ये कितना इनह्यूमन बिहेवियर है आज, जिस तरह एसएसपी फरहत ने मास्क उतार के फेंक दिया डॉक्टर शहबाज गिल साहब का। और हमारी मुअज़्ज़ज़ अदलिया, पाकिस्तान की तारीख में एक नई चीज मैंने देखी है कि जिस्मानी रिमांड के बाद जुडिशल, और जुडिशल के बाद फिर जिस्मानी रिमांड पे आ जाते हैं और मजीद एक्सटेंशन की भी वो दरखास्तें कर रहे हैं। देखिए, थैंक यू फॉर कमिंग टू माय लाइब्रेरी और आपके व्यूअर्स को भी मैं सलाम कहता हूं और वालेकुम अस्सलाम। आपको भी मैं शाबाश देता हूं। आप बड़ी दिलेरी से सारी बात करते हैं और पूरी बात करते हैं सर। वेरी आप चबाते कुछ नहीं है, वेरी काइंड ऑफ यू। लफ्जों का कीमा नहीं करते। दैट्स व्हाई आई लाइक यू। दो चीजें हैं जो आप याद रखिए। एक तो ये है कि पाकिस्तान में इस वक्त जो सामने शहबाज गिल है, लेकिन वो जिसको कहते हैं ना चोली के पीछे, उन्होंने गेट इमरान खान मुहिम चलाई हुई है। गेट इमरान के लिए वो 3 काम कर रहे हैं। पहले उन्होंने पूरी कोशिश की कि कोई तरीका हो कि कोई केस निकाला जा सके। तो केस बनेगा कहाँ से जब कुछ करेगा नहीं, तो फिर केस कहाँ से बनेगा। उसके बाद वो डरने के बाद उन्होंने अपने आप को एनआरओ दिया, जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट थी, साइफर के जरिए से आई थी, और सहूलतकारों ने जिसको बिठाया था पाकिस्तान के अंदर, जिनके लिए नाम लिए हैं हमने 2 ही सिर्फ हमने कहा है, वो जो 2 मीर ब्रदर्स हैं उनके हमने नाम लिए थे पिछली सदी वाले। दूसरा, आप इसका पहलू ये देख लीजिए कि इमरान खान, गेट इमरान खान माइनस पीटीआई, इस मुहिम के लिए अब उनके पास आखिरी उम्मीद ये है कि उनको एक मसूद महमूद चाहिए, जिस तरह भुट्टो के खिलाफ मसूद महमूद इस्तेमाल किया गया था। आपको पता है भुट्टो को मरवाने वाले कौन थे? जी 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 जी। और वो जो मरवाने वाले हैं उनके हवाले से मैंने केस फाइल किया था, मैंने वजारत कानून से 13 साल तक पढ़ा रहा वो, अभी भी पड़ा हुआ है। और जो उनका नाम बेचते हैं और खाते हैं, पीते हैं, दौड़ते हैं, भागते हैं, इक़्तिदार के मजे लेते हैं, वो उस केस के लिए दरखास्त नहीं देते कहीं लग ना जाए, लग जाए बेड़ा गर्क हो जाए उनका बेड़ा गर्क हो जाए। तो वो नहीं मिल रहा मसूद महमूद। वो अबीर अबू जरी एक शायर थे फैसलाबाद के, बुजुर्ग शायर, फौत हो गए 3-4 साल पहले। उन्होंने कहा था कि पुलिस नो आखा रिश्वत खोर ते फायदा की, पिछू करदा रहा टकोर ते फायदा की। तो इनको मसूद महमूद नहीं मिल रहा सर? नहीं मिल रहा। गिल आज तक खड़ा है। हमने जो ताजा तरीन जो अभी केस हम करके आ रहे हैं, असद उमर साहब, आप अपडेट कर दें क्योंकि अभी चलेगा ये। जी, मैं उस केस को हमने 3 हिस्सों में तकसीम किया। उसका पहला हिस्सा ये है कि उनको ब्रूटल इनह्यूमन टॉर्चर है, और टॉर्चर वो है जिसके बारे में पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के एक कन्वेंशन पे दस्तखत किए गए हैं कि ये टॉर्चर हमारे यहाँ नहीं होगा। वो कस्टोडियल टॉर्चर है, कस्टडी में रख के बंदा गिरफ्तार करके टॉर्चर है। पाकिस्तान में गद्दारी के मुकदमे बने, किसी पे टॉर्चर नहीं हुआ। दहशतगर्द पकड़े गए, किसी पे टॉर्चर कस्टोडियल नहीं हुआ। पाकिस्तान में लोगों से बरामदगियां हुई, बड़ी तादाद में हेरोइन बरामदगियां की, और उन्होंने बाद में धमकियां दी कि मैं चाहूँ तो मैं गिल ते भी पावा हेरोइन 20 किलो, यानी जिसके घर में होगी वही कहेगा ना, और कौन कहेगा। ये सारा होता रहा, लेकिन कभी किसी के ऊपर टॉर्चर नहीं हुआ। गिल इसलिए एक्सेप्शन है 3 तरह का टॉर्चर की। एक साइकोलॉजिकल टॉर्चर है जो आपके औरिया मकबूल जान ने कहा है, जो हामिद मीर ने कहा है, आपके काशिफ अब्बासी ने कहा है, आपने कहा है, जो मुस्तफा नवाज खोकर साहब जो इस ऑफिस में मेरे साथ 3 साल रहे हैं, जी जी, मेरे वो शागिर्द भी हैं, लेकिन वो पीडीएम की एक पार्टी के इस वक्त सेनेटर है जो गवर्नमेंट में बैठी हुई है। उन्होंने बड़ी दिलेरी के साथ बात की है पूरी। और उसके साथ ही रऊफ क्लासरा ने कहा है, उसके साथ ही हारून रशीद ने। कौन है जो नहीं कहता? सोशल मीडिया पूरा भरा हुआ है। लोग कहते हैं मैंने टॉर्चर की तस्वीरें देखी हैं। अब हुआ क्या है, एक कानून है जिसको कहते हैं कि नोबडी कैन बी द जज ऑफ हिज ओन कॉज, कि अपने खिलाफ पुलिस मुकाबला करे और फिर कहे कि पुलिस मुकाबले की गवाही देने के लिए पुलिस के खिलाफ आप पुलिस के थाने में आ जाएं, आपकी गवाही हम रिकॉर्ड करना चाहते हैं। ये इश्तिहार उन्होंने दिया, ये मजाक है कानून का, और इसको सरजमीन बेआईन उन्होंने बनाया। एक ये हमने मांगा, दूसरा उसकी जान की हिफाजत मांगी, तीसरा हमने कहा है कि बोर्ड बनाओ। हम इस बोर्ड को नहीं मानते, और ये जो दे रहे हैं बयान शान इनकी, हम नहीं इस पे तस्लीम करेंगे। बोर्ड बनाओ, 4 सूबों के डॉक्टर हूँ, इंडिपेंडेंट डॉक्टर हूँ, प्राइवेट सेक्टर के डॉक्टर हूँ, क्रेडिबिलिटी वाले डॉक्टर हूँ, पैसे हम देंगे, खर्चा नहीं कराते। पार्टी लेवल के ऊपर अब जरा आ जाते हैं, ये तो लीगल बात होगी। सर प्लीज। टॉर्चर कर रहे हैं इसलिए कि कन्फेशनल स्टेटमेंट उनको चाहिए। ये खान साहब के खिलाफ
عمران خان کے یہ گیٹ عمران خان مہم ہے اور کچھ ہے ہی نہیں. مقدمہ کہاں ہے, سر الزام کہاں ہے, ثبوت کہاں ہے, اس سے زیادہ لوگوں نے باتیں کی ہوئی ہیں, وہ کہاں ہیں؟ سر گیٹ عمران خان مہم آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں, لیکن خان صاحب سے پبلک کو زیادہ توقع تھی, خاص طور پر اس کیس کو لے کر. تو پبلک یہ سمجھتی ہے, میں اوپینین شیئر کر رہا ہوں ٹویٹر کے اوپر, آپ بھی دیکھتے رہتے ہوں گے, وہ سمجھتے ہیں کہ خان صاحب کو زیادہ اوپن اینڈڈلی شہباز گل صاحب کو سپورٹ کرنا چاہیے تھا, جنہوں نے پارٹی کا وہ ہیرو ہے. سارے ہم یعنی یہ جو کل کیس فائل ہوا تھا عدالت نے آج لگایا, اس کے لیے وی برن دی مڈ نائٹ آئل. عمران صاحب بھی, میں بھی, اور پھر اسد عمر صاحب کو میں نے جگایا, ان کو بھی, اور سارے لگے ہوئے ہیں. اور ایک جگہ لڑائی نہیں ہے, اور لڑائی ایک سے نہیں ہے بھائی, لڑائی ایک سے نہیں ہے. تو کچھ کہا گیا خان صاحب کی جانب سے. ایک پہلی دفعہ انہوں نے یہ کہا کہ ایک آدھ جملے پہ اعتراض ہے ان کو, گل صاحب کو وہ نہیں کہنا چاہیے تھا. پھر فیصل جاوید صاحب نے سینٹ میں بہت کچھ بولا, انہوں نے کہا کہ ان کو وہ اون نہیں کرتے گل صاحب کے بیان کو. تو یہ پارٹی کے اندر سے اس طرح کی آواز آنا, عمران خان نے کبھی بھی نہیں کہا ہم بیان کو اون نہیں کرتے. نہیں عمران خان صاحب نہیں, فیصل جاوید. نہیں, میں انڈیویجولس کے اوپر میں نہیں جا سکتا. پارٹی پالیسی آپ کو ملے گی عمران خان سے, اس کے وکیل سے مل سکتی ہے کیسز کے حوالے سے. گل صاحب کا جو بیان ہے پارٹی پالیسی کے عین مطابق ہے. جو گل صاحب کا بیان ہے اس کا ایک حصہ جو عمران خان صاحب نے کہا ہے وہ ان کو نہیں کہنا چاہیے تھا. پارٹی پالیسی یہ ہے. اور جو کیس بنا ہے یہ انتقام ہے, یہ انتقامی کیس ہے 100%. اس لیے رانا ثناء اللہ کیوں ملازموں کے نام میرے سامنے آپ لیتے ہیں؟ مالکوں کا بھی نام لے لے. پھر مالکوں کا نام, سارا کچھ سیٹی فیکٹر, حقانی فیکٹر, سائفر فیکٹر, آل کنیکٹڈ, NRO فیکٹر, اور نواز شریف. پلاننگ تو وہاں ہوتی ہے. وہ بھائی بھی ایک ٹائپ کا ملازم ہی ہے, اس کی کیا اپنی حیثیت ہے, اس کی کیا اپنی اوقات ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو جن کو آپ امپورٹڈ گورنمنٹ بولتے ہیں, ان کے زیادہ دن نہیں ہیں اب؟ فیس آف ہے, اس طرح سے میں کہہ سکتا ہوں. اتنا کلوز الیکشن ہے. دیکھیے دو صورتیں آپ یاد رکھ لیجئے. اجتماعی شعور کی توہین کر کے کوئی نظام جبرن نافذ کرنے والا, جس طرح جمہوری نازیزم کرنا چاہتے ہیں, فیشزم کرنا چاہتے ہیں, ٹرائی تو مار رہے ہیں لیکن وہ نہیں چل سکتا, اس لیے الیکشن ہوگا. اور اس وقت جو PDM کی بلیاں ہیں وہ ایک دوسرے کا منہ نوچ رہی ہیں اور پبلک میں نکلنے کے قابل نہیں ہے. یہ تو اب عید کی نمازیں گھر میں تہخانوں کے اندر پڑھتے ہیں, یہ 14 اگست پہ باہر نکل کے فنکشن نہیں کر سکے. یہ 75 سال میں پہلی سالگرہ ہے پاکستان کی بدقسمتی کے ساتھ, which is overshadowed by criminals, money launderers, etc. وہ باہر نکلیں گے تو لوگ ان کو پتا ہے کیا سلوک. اوور شیڈو خان صاحب کر گئے اس دن, جتنا بڑا کراؤڈ انہوں نے بلایا اور جتنا زبردست. میں تو کہتا ہوں کئی اینکروں کی نوکریاں تیل کروانے کے چکر میں, اور جس طرح سے شارٹس چلوا رہے تھے, اتنے تو شارٹ ایک اینکر نہ چلوا سکے. خان صاحب کو پوری گائیڈ لائن ملتی ہے, کیا کرتے ہیں وہ؟ دیکھیے وہ اللہ سے گائیڈ لائن مانگتے ہیں. اچھا ماشاءاللہ. ایاک نعبد, بے شک ہم تیری عبادت کرتے ہیں, وایاک نستعین, اور تمہیں ہی ہم اپنا دستگیر اور ہاتھ پکڑنے والا اور مالک و خالق. دیکھیں فیصلہ کرتے ہیں لوگ, وی دی پیپل. اور اس وقت جو پاکستان کی یوتھ ہے, پاکستان کی بہنیں ہیں, پاکستان کے بچے ہیں, پاکستان کے سینئر سٹیزنز ہیں, وہ سارے کے سارے 3 باتوں پہ متفق ہیں. ایک یہ غلامی نہیں کرنی, لا الہ پڑھی ہوئی ہم نے. جیسا اقبال نے کہا تھا نا, وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے, 1000 سجدے سے دیتا ہے آدمی کو نجات. تو یہ وہ نجات چاہتے ہیں اس سے. دوسرا اس بات پہ متفق ہیں کہ پاکستان کو سیلف ریلائنس, اندر کے ریسورس کی طرف جانا چاہیے, جو عمران خان نے کی. یار آپ مجھے بتائیں جمیل, یہی اکانومی تھی نا, 450 ارب ہم نے لوگوں کو دیا ساس پروگرام میں. اس وقت مجھے گری ہوئی اکانومی لگتی تھی, لیکن جب یہ آئے نا اس کے بعد لگتا ہے وہ ٹھیک تھے. نہیں, وہ رلی ہوئی اکانومی تھی, بندے بے ایمان نہیں تھے. یہ ڈاکو ہیں, یہ بھرا ہوا خزانہ ہو ڈکار بھی نہیں ماریں گے. یہ کیک کاٹتے ہیں, ساتھ بیکری کے اوپر قبضہ کرتے ہیں, اور بیکری کی چھت کے اوپر کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ اللہ کے فضل و کرم سے, اور پھر ساتھ کہتے ہیں کہ آپ کے مفاد کے تحفظ کے لیے ہم یہ کیک کھا رہے ہیں, تو تہاڈا اللہ مالک ہے. کیا بات ہے. سر ایک آخری سوال, نیوٹرلز سے رابطے میں ہے. دیکھیے جو عمران خان کسی بیک ڈور رابطے پہ یقین نہیں رکھتے, وہ ایک ہی مطالبے پہ کھڑے ہیں. اڑنا تو ضد ہوتی ہے نا, وہ ہے نہیں, اس کے 3 حصے ہیں. الیکشن کمیشن ہٹاؤ, پہلا حصہ ہے اس کا. الیکشن کی تاریخ دو, اس کا دوسرا حصہ ہے. اور تیسرا یہ ہے کہ فری الیکشن
ہونے دو, اس لیے کہ اس طرح بیٹھ کے عمران خان اور میں نے وہ انفارمیشن دیکھی اور انہوں نے کہا, کچھ ایک دو اور دوست بھی تھے, انہوں نے کہا یہ وہ 40 سیٹیں جن پہ 2018 میں بھی ہمیں ہرایا گیا تھا, 13 کی بات نہیں کر رہا, 2018. حالانکہ یہ بات پہلے اتنی ڈیٹیل میں نہیں ہوئی, فرسٹ ٹائم آپ نے ہمارے ساتھ کی ہے. ڈاکٹر بابر اعوان صاحب, پاکستان کے نامور ماہر آئین اور قانون, اسپیشلی ویسے ٹی وی کے لیے بھی وقت نہیں نکالتے, میں نے گن پوائنٹ پہ پکڑ کے نا یوٹیوب کے لیے وقت نکلوا لیا. سر آپ نے وقت نکالا, آپ کا بہت بہت شکریہ. بڑا زبردست قسم کا شعر ہے. شعر یہ ہے کہ نفرت کی زد میں ہوں تو بڑے سخت جان ہیں. کیا بات. نفرت کی زد میں ہوں تو بڑے سخت جان ہیں, ارے ہم اہل دل ہیں, ہم کو محبت سے مار دے. ہم اہل دل ہیں, ہم کو محبت سے مار دے. ڈاکٹر صاحب نے اسپیشلی میرے لیے وقت نکالا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. موسٹ ویلکم آلویز. سر تھینک یو. تھینک یو. پاکستان زندہ باد, اور خوش رہیے, اپنا خیال رکھیے اور خوشیاں بانٹیے. سر تھینک یو. جمیل فاروقی بھی زندہ باد.